दोस्तों आज की हमारी किताब का नाम है हाउ टू विन फ्रेंड्स एंड इन्फ्लुएंस पीपल। जी हाँ, लोगों के दिल जीतने और बगैर जोर के असर डालने की असल ताकत। दोस्तों, जरा एक लम्हे के लिए अपनी जिंदगी पर नजर डालें। क्या कभी ऐसा हुआ है कि तुम सच कह रहे थे, तुम ठीक कह रहे थे, तुम्हारी नीयत भी साफ थी, मगर फिर भी लोग तुम्हारी बात नहीं माने? लोग दूर क्यों हो गए? क्या तुम्हें इग्नोर कर दिया गया? अगर हाँ, तो मसला तुम्हारी अकल में नहीं, मसला तुम्हारी मेहनत या नीयत में भी नहीं, मसला सिर्फ ये है कि लोगों से बात करने का तरीका। दोस्तों, यही जगह जहाँ ये किताब जिंदगी बदल देती है। मगर सवाल ये है, हम क्यों हार जाते हैं हालांकि हम सही होते हैं? दोस्तों, हम बचपन से सीखते हैं कि सच बोलो, सही बात पर डट जाओ, दलील मजबूत रखो, लेकिन कोई हमें ये नहीं सिखाता कि सच कैसे बोला जाए, सही बात को रखा कैसे जाए और दलील के बगैर दिल कैसे जीता जाए। दोस्तों, ये किताब कहती है दुनिया दलील से नहीं बल्कि एहसास से चलती है। लोग वो नहीं मानते जो सही हो, लोग वो मानते हैं जिससे उन्हें अच्छा महसूस हो। दोस्तों, एक तल्ख हकीकत मगर सच्ची हकीकत सुने। तुम जितना भी ज़हीन हो, अगर तुम लोगों को कमतर महसूस कराते हो, इनकी ईगो को चोट पहुंचाते हो या इन्हें गलत साबित करने में खुशी हासिल करते हो, तो याद रखो, लोग कभी तुम्हारे नहीं होंगे। ये किताब कहती है इंसान दलील हारने पर भी रिश्ता तोड़ देता है, लेकिन इज्जत हारने पर कभी माफ नहीं करता। दोस्तों, हम सब ये गलती आखिर करते क्यों हैं? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमें सही माना जाए, हमारी बात मानी जाए, हमें एक्नॉलेज किया जाए, और इसी ख्वाहिश में हम दूसरों को काट देते हैं, बीच में टोक देते हैं या नीचा दिखाने लगते हैं। मगर ये किताब कहती है तुम जीतना चाहते हो या ताल्लुक बचाना चाहते हो, दोनों एक साथ अक्सर मुमकिन नहीं होता। दोस्तों, इन्फ्लुएंस का मतलब असल में है क्या? इन्फ्लुएंस का मतलब जोर नहीं, मैनिपुलेट करना नहीं, डराना नहीं। इन्फ्लुएंस का मतलब है सामने वाले को ये एहसास दिलाना कि वो अहम है, उसकी राय की कदर करना, उसकी ईगो को महफूज रखना। दोस्तों, राइटर कहते हैं लोग तुम्हारी बात भूल जाएंगे, लेकिन तुमने उन्हें जो महसूस करवाया वो कभी नहीं भूलेंगे। एक आसान मिसाल से समझाता हूँ। दो लोग हैं, एक इंसान हर बात में करेक्ट होता है, हर बहस में स्ट्रांग होता है, हर गुफ्तगू में डोमिनेट करता है, मगर दूसरा कम बोलता है, सवाल ज्यादा पूछता है, सुनने का फन जानता है। वक्त के साथ साथ पहला इंसान अकेला हो जाता है, दूसरा लोगों का मरकज बन जाता है। यहाँ फर्क इल्म में नहीं बल्कि इंसान के रवैये में है। मगर सवाल यह है, हम लोगों को क्यों नहीं सुन पाते? क्योंकि हम सुनने नहीं, जवाब देने के लिए सुनते हैं। हम इंतजार करते हैं कि कब बोलना है। मगर ये किताब कहती है सुनना सबसे ताकतवर असर है, क्योंकि आज की दुनिया में सुना जाना सबसे नायाब चीज है। दोस्तों, ये किताब फेक नहीं बनाती, चापलूसी नहीं सिखाती, लोगों को इस्तेमाल करना नहीं सिखाती। ये किताब सिखाती है इंसान को इंसान समझना, ईगो को दुश्मन नहीं बनाना और इज्जत के साथ अपनी बात मनवाना। दोस्तों, ये किताब क्यों टाइमलेस है? ये किताब 1930 में लिखी गई थी। जी हाँ, आज से 95 साल पहले। लेकिन आज भी ये किताब हमारे बॉसेस पर चलती है, बिजनेस में चलती है, रिलेशनशिप में चलती है, हत्ता के दुश्मनों पर भी चलती है, क्योंकि इंसान बदला है मगर इंसान की फितरत नहीं। दोस्तों, ये किताब हमें असल में किसके लिए है? ये किताब जो बोलता है मगर सुनना नहीं जानता, जो सही होकर भी हार जाता है, जो चाहता है लोग उसे दिल से उसके साथ हों। ये किताब तुम्हें बोलना नहीं, इंसान को पढ़ना सिखाती है। दोस्तों, आगे हम सीखेंगे क्या? आगे हम बात करेंगे लोग तनकीद क्यों फायदेमंद नहीं होती, लोग तारीफ पर क्यों बदल जाते हैं, ईगो को तोड़ने बगैर बात कैसे मनवानी है, और वो उसूल जो खामोशी से तुम्हें ये किताब बताएगी। दोस्तों, हम अक्सर सही होते हैं, नीयत साफ होती है, बात भी ठीक कहते हैं, फिर भी लोग नाराज हो जाते हैं, रिश्ते टूट जाते हैं, बात आगे नहीं बढ़ती। अब जरा और गहराई में उतरते हैं। इंसान अकल से नहीं बल्कि अना से जीता है। ये एक ऐसा सच है जो मानना मुश्किल है, लेकिन जिंदगी इसी पर चलती है। इंसान सच सुनना नहीं चाहता, खुद को गलत मानना नहीं चाहता, सिर्फ अपनी इज्जत बचाना चाहता है। मगर राइटर कहते हैं इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश दुरुस्त होना नहीं,
اہم محسوس ہونا ہے، یہی وہ جگہ ہے جہاں زیادہ تر لوگ ہار مان جاتے ہیں۔ دوستو ہم لوگ اصل میں کیا چاہتے ہیں؟ ہم سب چاہتے ہیں ہمیں سنا جائے، ہمیں سمجھا جائے، ہماری قدر کی جائے، لیکن ہم دوسروں کو سنتے ہیں، دوسروں کو سمجھتے نہیں، دوسروں کی ایگو کو کچل کے رکھ دیتے ہیں اور پھر حیران ہوتے ہیں کہ لوگ آخر بدل کیسے گئے۔ یہ کتاب کہتی ہے لوگ نہیں بدلے، تمہارا رویہ انہیں بدلنے پر مجبور کرتا ہے۔ دوستو تنقید سب سے پرانا مگر ناکام ہتھیار ہے۔ ہم سمجھتے ہیں تنقید سے انسان سدھر جاتا ہے، غلطی مان لیتا ہے، بہتر ہو جاتا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے تنقید دفاع پیدا کرتی ہے، انا کو جگاتی ہے، رشتے خراب کرتے ہیں۔ رائٹر کہتے ہیں انسان تنقید سے نہیں بدلتا، انسان تو تنقید سے چھپ جاتا ہے۔ دوستو یاد رکھیں، لوگ تمہاری بات تب مانتے ہیں جب انہیں لگے کہ تم ان کے خلاف نہیں، ان کے ساتھ ہو، اور یہی احساس ہمیں یہ کتاب سکھانے آئی ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 1 ہے ڈونٹ کرٹیسائز۔ جی ہاں، تنقید، الزام اور شکایت دوستو انسان کو بدلنے کی سب سے بڑی غلطی۔ یہ بات غور سے سنیں، ہم میں سے اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں اگر ہم غلطی بتا دیں، سچ کہہ دیں، سامنے والے کو آئینہ دکھا دیں تو وہ مان جائے گا، سدھر جائے گا، بہتر بھی ہو جائے گا، لیکن حقیقت اس کے بالکل الٹ ہے۔ انسان تنقید سے نہیں بدلتا، انسان تنقید سے مزید ضدی ہو جاتا ہے۔ یہی وہ پہلا سبق ہے جو یہ کتاب بہت سختی سے سکھاتی ہے۔ دوستو انسان تنقید پر کیوں نہیں بدلتا؟ کیونکہ تنقید انسان کی انا کو چوٹ دیتی ہے، اس کی عزت نفس پر حملہ کرتی ہے، اسے دفاعی حالت میں لے جاتی ہے۔ جس لمحے میں تم کہتے ہو کہ تم غلط ہو، اسی لمحے سامنے والا تمہاری بات سننا بند کر دیتا ہے، اپنے ڈیفنس میں آ جاتا ہے اور اندر ہی اندر تم سے دور ہو جاتا ہے۔ رائٹر کہتے ہیں جب انسان پر حملہ ہوتا ہے تو وہ سچ نہیں سنتا، وہ صرف اپنی عزت بچاتا ہے۔ مگر ہم تنقید کرتے ہی کیوں ہیں؟ ہم تنقید اسی لیے نہیں کرتے کہ سامنے والا بہتر ہو جائے، ہم تنقید اسی لیے کرتے ہیں ہمیں خود بہتر محسوس ہو، ہمیں لگے ہم درست ہے، ہماری ایگو کو تسکین ملے۔ لیکن یہی تسکین وقتی ہوتی ہے اور اس کی قیمت بہت مہنگی پڑتی ہے۔ قیمت، رشتے، اعتماد اور انفلوئنس۔ دوستو خاموش زہر ہے شکایت۔ شکایت بھی تنقید کی ہی ایک شکل ہے۔ جب تم بار بار کہتے ہو تم ہمیشہ ایسا کرتے ہو، میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوتا ہے، کسی کو میری پرواہ نہیں، تو آخر ہوتا کیا ہے؟ لوگ تم سے بچنے لگتے ہیں، تمہیں نیگیٹو سمجھنے لگتے ہیں، تمہاری بات کے وزن دینا چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ کتاب کہتی ہے شکایت مسئلہ حل نہیں کرتی، شکایت انسان کو مسئلہ بنا دیتی ہے۔ دوستو الزام رشتوں کا قاتل ہوتا ہے۔ الزام انسان کو دیوار سے لگا دیتا ہے، اسے قصوروار بنا دیتا ہے۔ جب تم کہتے ہو یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا تو سامنے والا مانتا نہیں بلکہ لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ رائٹر کہتے ہیں الزام انسان کو بدلنے کے بجائے انسان کو کھو دیتا ہے۔ ایک آسان مثال سے سمجھو، فرض کرو تم کسی کو کہتے ہو تم کبھی وقت پر نہیں آتے، کیا وہ خوش ہوگا؟ کیا وہ فوراً بدل جائے گا؟ نہیں۔ اب ذرا یہ کہو مجھے اچھا لگتا ہے جب ہم وقت پر کام ختم کرتے ہیں۔ یہ جملہ الزام نہیں بلکہ احساس ہے، اور احساس دل کا دروازہ کھولتا ہے۔ دوستو ہم خود کو صحیح ثابت کرنے میں کیوں لگے رہتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں صحیح ہونا اچھا لگتا ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے صحیح ہو کر اگر تم اکیلے رہ جاؤ تو کیا فائدہ؟ زندگی عدالت نہیں، زندگی رشتوں کا نام ہے۔ دوستو یہ اصول کیوں اتنا طاقتور ہے؟ کیونکہ جس دن تم نے تنقید چھوڑ دی، الزام چھوڑ دیا اور شکایت کو کم کر دیا، اسی دن لوگ تمہارے قریب آنے لگتے ہیں، تمہاری بات سننے لگتے ہیں، تمہاری موجودگی کو قبول کرتے ہیں۔ یہ تبدیلی خاموش ہوتی ہے لیکن بہت گہری ہوتی ہے۔ دوستو ایک لمحہ خاموش ہو اور خود سے پوچھیں میں روز کس پر تنقید کرتا ہوں اور اس سے مجھے کیا ملا؟ یہ سوال پہلا قدم ہے انفلوئنس کی طرف۔ دوستو اب ذرا ایک بات غور سے سمجھیں، اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں اس سے میری بات بری لگی کیونکہ وہ غلط تھا، لیکن حقیقت یہ ہے اسے بات اسی لیے بری لگی کیونکہ اسے کمتر محسوس ہوا، اس کی ایگو زخمی ہوئی، اس کی عزت کو خطرہ لگا۔ رائٹر کہتے ہیں انسان اپنی غلطی سے نہیں
اپنی تذلیل سے لڑتا ہے۔ یہ فرق سمجھ لیں تو آدھی جنگ وہیں جیت جاتی ہے۔ دوستو تنقید کیوں خود ہمارے خلاف جاتی ہے؟ جب تم کسی کو تنقید کرتے ہو وہ تمہیں دشمن سمجھنے لگتا ہے، تمہاری نیت پہ شک کرتا ہے اور تمہاری ہر بات کو شک کی نظر سے بھی دیکھتا ہے، یہاں تک کہ اگر تم بعد میں بالکل صحیح بات بھی کہو تو وہ قبول نہیں کرتا۔ یہ کتاب کہتی ہے ایک بار اگر انسان نے تمہیں اپنے خلاف سمجھ لیا تو سچ بھی اسے جھوٹ لگنے لگتا ہے، مگر ہم سچ کے نام پر کیا کچھ توڑ دیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں میں تو صرف سچ کہہ رہا تھا، لیکن اس سچ کے نتیجے میں دل ٹوٹ جاتے ہیں، اعتماد ختم ہو جاتے ہیں، تعلق کمزور ہو جاتے ہیں۔ یہ کتاب پوچھتی ہے اگر سچ رشتہ توڑ دے تو کیا وہ سچ واقعی ضروری تھا؟ زندگی میں سچ بولنا دانش مندی نہیں، دانش مندی یہ ہے کہ سچ کیسے بولا جائے۔ دوستو بڑے لوگ تنقید کیوں نہیں کرتے؟ تم نے غور کیا ہوگا جو لوگ واقعی مضبوط ہوتے ہیں، واقعی با اثر ہوتے ہیں، وہ تنقید کم کرتے ہیں، زیادہ سمجھتے ہیں اور خاموشی سے راستہ بدلتے ہیں، کیونکہ انہیں ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جو شخص خود پر اعتماد ہوتا ہے وہ دوسروں کو نیچا دکھانے کی ضرورت محسوس نہیں کرتا۔ ایک آسان مثال سے سمجھاتا ہوں۔ فرض کرو تم کسی جونیئر کو کہتے ہو تم نے یہ کام غلط کیا، نتیجہ وہ شرمندہ ہوگا، ڈر جائے گا یا دل میں تم سے ناراض ہوگا۔ اب یہی بات ذرا یوں کہو میں نے بھی شروع میں یہی غلطی کی تھی۔ یہ ایک جملہ دیوار گرا دیتا ہے، تعلق بنا دیتا ہے اور سیکھنے کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ یہی ہے بغیر تنقید اثر ڈالنے کا فن۔ دوستو اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری بات سنیں، تمہاری بات مانیں یا تمہارے ساتھ چلیں تو پہلا قدم یہ ہے انہیں اپنے خلاف مت کرو۔ یہ کتاب سکھاتی ہے اصلاح کرو لیکن بغیر الزام کے، بات کہو لیکن بغیر تذلیل کے، اختلاف رکھو لیکن بغیر جنگ کے۔ دوستو یاد رکھیں لوگوں کو بدلنے کے لیے آواز بلند کرنا ضروری نہیں، اکثر خاموش سمجھداری سب سے بلند اثر چھوڑتی ہے، اور جو انسان تنقید چھوڑ دیتا ہے وہی انسان اصل میں اثر ڈالنا سیکھ لیتا ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 2 ہے سچی تعریف، وہ طاقت جو انسان کو کھول دیتی ہے۔ انسان کو بدلنے کا سب سے نرم مگر طاقتور طریقہ، یہ بات بہت غور سے سنیں اور سمجھیں۔ دنیا میں زیادہ تر لوگ تعریف کے بھوکے ہیں، لیکن تعریف دینا سب سے مشکل کام سمجھتے ہیں۔ ہم غلطی فوراً دیکھ لیتے ہیں، کمی فوراً نکال لیتے ہیں، لیکن اچھائی اکثر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ یہ کتاب یہاں آ کر ایک سادہ مگر انقلابی بات کہتی ہے، انسان کو تنقید سے نہیں سچی تعریف سے بدلا جا سکتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے تعریف کیوں اتنی طاقتور ہے؟ کیونکہ تعریف انسان کی ایگو کو سکون دیتی ہے، اسے اہم محسوس کرواتی ہے اور اس کے اندر بہتر بننے کی خواہش جاگتی ہے۔ رائٹر کہتے ہیں انسان کی سب سے گہری خواہش یہ ہے کہ اسے سراہا جائے۔ یہ خواہش عمر نہیں دیکھتی، عہدہ بھی نہیں دیکھتی اور تعلق بھی نہیں دیکھتی۔ ہر انسان اس کا محتاج ہوتا ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ہم تعریف آخر کرتے کیوں نہیں؟ کیونکہ ہمیں لگتا ہے لوگ مغرور ہو جائیں گے، ہمیں ڈر ہوتا ہے ہم کمزور لگیں گے، ہمیں سکھایا جاتا ہے کہ تعریف زیادہ نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ کتاب کہتی ہے تعریف انسان کو بگاڑتی نہیں، بے اتنائی انسان کو توڑ دیتی ہے۔ ہم اکثر یہ بھول جاتے ہیں۔ دوستو تعریف اور چاپلوسی میں بہت فرق ہے، یہاں ایک بہت اہم فرق سمجھنا ضروری ہے۔ چاپلوسی جھوٹی ہوتی ہے، مقصدی ہوتی ہے، فائدہ اٹھانے کے لیے ہوتی ہے، مگر سچی تعریف دل سے ہوتی ہے، اسپیسیفک ہوتی ہے، کسی مقصد کے بغیر ہوتی ہے۔ رائٹر کہتے ہیں چاپلوسی سستی ہے، تعریف قیمتی ہے کیونکہ وہ سچ سے آتی ہے۔ دوستو سوال یہ ہے کہ انسان کھلتا کب ہے؟ انسان اس وقت کھلتا ہے جب اسے لگے کہ سامنے والا اس کی قدر سمجھتا ہے، اس کی محنت دیکھی گئی ہے، اس کی کوشش محسوس کی گئی ہے۔ ایک سادہ جملہ میں سمجھے، میں نے نوٹس کیا کہ تم نے کتنی محنت کی ہے، یہ جملہ اعتماد دیتا ہے، دل کو جوڑتا ہے اور اثر کی بنیاد رکھتا ہے۔ ایک مثال سے سمجھاتا ہوں، فرض کریں کوئی شخص روز وقت پر آتا ہے لیکن کوئی اس کا ذکر نہیں کرتا۔ ایک دن تم کہتے ہو کہ میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ تم ہمیشہ وقت کا خیال رکھتے ہو، اس سے ہوگا کیا؟ وہ مسکرائے گا، خود کو اہم محسوس کرے گا اور یہی عادت اور مضبوط ہو جائے گی۔
یہ ہے سچی تعریف کا جادو۔ دوستو ہم تعریف کے بجائے آخر تنقید کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ تنقید ہمیں اسمارٹ محسوس کرواتی ہے، تعریف ہمیں ولنریبل بناتی ہے، لیکن یہ کتاب سکھاتی ہے اصل طاقت تعریف میں ہوتی ہے، نہ کہ نیچا دکھانے میں۔ دوستو اثر کی خاموش چابی کو دیکھیں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری بات سنیں، تمہارے ساتھ چلیں، تمہیں دل سے قبول کریں، تو ان کی اچھائی کو دیکھنا سیکھو اور اسے کہنا سیکھو۔ یہی اثر ڈالنے کی سب سے پہلی سیڑھی ہے۔ دوستو انسان کو قابو کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ نہیں کہ تم اسے غلط ثابت کرو، اصل طریقہ یہ ہے کہ تم اس کی اچھی بات کو دیکھ لو، اور جو انسان اچھی بات دیکھنا سیکھ لیتا ہے وہی انسان دل جیتنا سیکھ لیتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے، اگر تعریف اتنی طاقتور ہے تو پھر ہم تعریف اثر کیوں نہیں کرتی؟ کیونکہ تعریف جھوٹی کیوں لگتی ہے اور کچھ تعریفیں انسان کو کیوں نہیں بدلتی؟ فرق طریقے میں ہوتا ہے۔ دوستو غلط تعریف کیوں نقصان دہ ہوتی ہے؟ غلط تعریف وہ ہوتی ہے جو عام ہو یا مقصدی ہو۔ مثلا تم بہت اچھے ہو، یہ جملہ سچ بھی ہو سکتا ہے اور جھوٹ بھی لگ سکتا ہے، کیونکہ یہ اسپیسیفک نہیں، دل کو نہیں چھوتا۔ رائٹر کہتے ہیں عام تعریف کانوں سے ٹکرا کر واپس لوٹ جاتی ہے، مگر سچی تعریف دل میں اتر جاتی ہے۔ دوستو سچی تعریف کی تین نشانی سن لیں۔ سچی تعریف ہمیشہ اسپیسیفک ہوتی ہے، آبزرویشن پر بنی ہوئی ہوتی ہے، بغیر کسی فائدے کے دی جاتی ہے۔ مثال سے دیکھیں، تم اچھا کام کرتے ہو، میں نے دیکھا تم نے مشکل حالات میں بھی صبر رکھا۔ دوسرا جملہ حقیقت پر کھڑا ہے، دل کو لگتا ہے اور کانفیڈنس بڑھاتا ہے۔ مگر ہم تعریف کو کیوں روک لیتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے اندر یہ ڈر ہوتا ہے کہیں سامنے والا مغرور نہ ہو جائے، کہیں وہ ہم سے آگے نہ نکل جائے، ہم انسیکیور فیل کرتے ہیں۔ لیکن یہ کتاب کہتی ہے جو انسان دوسروں کی تعریف سے ڈرتا ہے وہ دراصل اپنی کمی سے ڈرتا ہے۔ یہ بات ذرا دل پر لگتی ہے، صرف اسی لیے سچ ہے۔ دوستو تعریف انسان کے اندر جگاتی کیا ہے؟ سچی تعریف ذمہ داری کا احساس جگاتی ہے، سیلف امیج کو بہتر بناتی ہے، اور انسان خود سے کہتا ہے میں واقعی بہترین بن سکتا ہوں۔ یہ اندرونی آواز سب سے طاقتور ہوتی ہے۔ ایک آسان مثال سے سمجھاتا ہوں۔ فرض کرو ایک بچہ پڑھائی میں کمزور ہے، اگر تم کہو گے کہ تم سست ہو تو وہ ویسا ہی بنتا جائے گا، لیکن اگر تم کہو گے میں نے دیکھا کہ تم نے آج اچھی کوشش کی، تو اس کی شناخت بدلنے لگتی ہے، وہ خود کو محنتی سمجھنے لگتا ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے انسان وہی بن جاتا ہے جو اسے بار بار کہا جاتا ہے۔ دوستو چاپلوسی اور تعریف کا باریک فرق سمجھیں۔ چاپلوسی وقتی فائدہ دیتی ہے، جلد پکڑی جاتی ہے، کانفیڈنس ختم کر دیتی ہے، مگر تعریف دیر پا ہوتی ہے، لانگ ٹرم ہوتی ہے، ٹرسٹ بناتی ہے، تعلق کو اور گہرا کرتی ہے۔ رائٹر کہتے ہیں لوگ چاپلوسی برداشت کر لیتے ہیں لیکن بھول جاتے ہیں۔ دوستو یاد رکھیں، تنقید انسان کو خاموش کر دیتی ہے، لیکن سچی تعریف انسان کے جاگنے پر مجبور کر دیتی ہے، اور جو انسان لوگوں کو جگانا سیکھ لیتا ہے وہی انسان اصل میں اثر ڈالنا بھی سیکھ لیتا ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 3 انتہائی اہم ہے، جس سے آپ کو بہت سیکھنے کو ملے گا۔ سامنے والے کے دل میں خود سے چاہت پیدا کریں، زبردستی سے نہیں۔ دوستو لوگ تمہاری بات اس وقت مانتے ہیں جب وہ اسے اپنی بات سمجھتے ہیں۔ یہ بات ذرا ٹھہر کر سنیں۔ ہم میں سے اکثر لوگ جب کسی سے کچھ منوانا چاہتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ ہم دلیل دیتے ہیں، ہم فائدے گنواتے ہیں، ہم اسے لالچ دیتے ہیں، لیکن پھر بھی سامنے والا ٹال دیتا ہے، بہانہ بنا لیتا ہے، یا دل ہی دل میں ناراض ہو جاتا ہے۔ کیونکہ ہم ایک بہت بڑی غلطی کرتے ہیں، ہم اپنی خواہش کی بات کرتے ہیں، اس کی خواہش کی نہیں۔ یہ کتاب یہاں آ کر ایک بہت طاقتور اصول دیتی ہے، انسان وہی کرتا ہے جو وہ خود کرنا چاہتا ہے۔ مگر انسانی فطرت کا بنیادی اصول آخر ہے کیا؟ ہر انسان کے اندر ایک آواز ہوتی ہے جو ہر وقت پوچھتی ہے کہ مجھے اس سے کیا ملے گا۔ یہ آواز خود غرض نہیں بلکہ انسانی فطرت ہے۔ رائٹر کہتے ہیں انسان کو قائل کرنے کے لیے پہلے یہ سمجھو کہ وہ خود کیا چاہتا ہے۔ جب تک تم نے یہ نہیں سمجھتے، تمہاری ہر بات دیوار سے ٹکرا کر واپس آ جاتی ہے۔ مطلب ہم غلطی کرتے کہاں ہیں؟ ہم کہتے ہیں یہ تمہارے لیے بہتر ہے، تمہیں ایسا کرنا چاہیے، میں تمہیں فائدہ سمجھا رہا ہوں، لیکن یہ جملے حکم لگتے ہیں، پریشر فیل کرواتے ہیں، ایگو کو چھیڑتے ہیں۔ کتاب کہتی ہے حکم سن کر انسان رک جاتا ہے،
لیکن اپنی خواہش سن کر اپنا انسان چلنے لگ پڑتا ہے۔ دوستو زبردستی کیوں ہمیشہ ناکام ہوتی ہے؟ کیونکہ زبردستی وقتی نتیجہ دے سکتی ہے لیکن دل نہیں جیتتی۔ جب تم کسی کو مجبور کرتے ہو تو وہ مان لیتا ہے لیکن دل سے نہیں، اور دل کے بغیر کام میں جان نہیں ہوتی، تعلق میں گرمی نہیں ہوتی۔ رائٹر کہتے ہیں جو کام دل سے نہ ہو وہ دیر تک نہیں چل سکتا۔ دوستو اثر ڈالنے کا صحیح طریقہ بھی ذرا جان لیں۔ اثر ڈالنے کا مطلب یہ نہیں تم اپنی بات میں جیت جاؤ۔ اثر ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ سامنے والا سمجھے کہ یہ فیصلہ اسی کا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں اثر اصل طاقت بن جاتی ہے۔ ایک سادہ سی مثال سے سمجھاتا ہوں۔ فرض کرو تم کسی سے کہتے ہو تمہیں یہ کام کرنا ہوگا، اس کے دل میں کیا ہوگا؟ مزاحمت، بوجھ اور ناگواری۔ اور یہی بات تم یوں کہو، اگر یہ کام ہو جائے تو تمہیں کیا فائدہ ہوگا؟ یہ سوال دماغ کھول دیتا ہے، اختیار واپس دے دیتا ہے اور تعاون پیدا کرتا ہے۔ یہ ہے چاہت جگانے کا فن۔ دوستو ہم دوسروں کی خواہش کیوں نہیں دیکھ پاتے؟ کیونکہ ہم جلدی میں ہوتے ہیں، خود کو درست ثابت کرنا چاہتے ہیں، اپنی بات کو پہلے دینا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ کتاب سکھاتی ہے جو شخص پہلے سنتا ہے وہی شخص آخر میں منواتا ہے۔ دوستو اثر کی پہلی اینٹ سمجھ لیں۔ اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہاری بات مانیں، تمہارے ساتھ چلیں، تمہارے فیصلوں کو قبول کریں، تو پہلے یہ سیکھو کہ ان کی خواہش کیا ہے، ان کا خوف کیا ہے، اور ان کی اس کام سے امید کیا ہے، اور وہاں سے اپنی بات کو شروع کرو۔ دوستو جب انسان کو لگے کہ فیصلہ اسی کا ہے، وہ سب کچھ کر گزرتا ہے۔ دوستو ہر انسان کے اندر ایک فطری خواہش ہوتی ہے، میری زندگی میرے کنٹرول میں ہو۔ جب تم کسی کو حکم دیتے ہو، اس پر دباؤ ڈالتے ہو یا اسے مجبور کرتے ہو تو تم اس کے کنٹرول پر حملہ کرتے ہو، اور انسان کنٹرول چھیننے پر سب سے زیادہ اچھلتا ہے۔ دوستو رائٹر کہتے ہیں انسان وہی کام شوق سے کرتا ہے جس میں اسے اختیار محسوس ہو۔ دوستو اثر ڈالنے والے لوگ کیا مختلف کرتے ہیں؟ اثر ڈالنے والے لوگ حکم نہیں دیتے، فیصلے مسلط نہیں کرتے، وہ سوال پوچھتے ہیں، وہ انتخاب دیتے ہیں اور راستہ دکھا کر بس پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ یوں سامنے والا خود فیصلہ کرتا ہے اور دل سے اس پر قائم بھی رہتا ہے۔ یہی ہے خاموش اثر۔ مگر سوال یہ ہے ہم جلدی میں سب کچھ کیوں خراب کر دیتے ہیں؟ کیونکہ نتیجہ فوراً چاہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں بس یہ کام ہو جائے، اور اسی جلدی میں ہم سامنے والے کو خواہش نظر انداز کرتے ہیں، اس کے احساس کو کچل کر رکھ دیتے ہیں اور تعلق کمزور کر دیتے ہیں۔ یہ کتاب سکھاتی ہے جلدی میں لیا گیا زبردستی کا فیصلہ ہمیشہ مہنگا پڑتا ہے۔ دوستو خواہش جگانے کا عملی طریقہ بھی سمجھ لیں۔ جب بھی تم کسی سے کام کروانا چاہو، کسی کو قائل کرنا چاہو، تو پہلے یہ سوال پوچھو اس سے ملے گا کیا؟ پھر اپنی بات اسی فائدے سے جوڑ دو۔ یہ مینیپولیشن نہیں بلکہ انسانی فطرت کی سمجھ ہے۔ مثال سے سمجھاتا ہوں۔ فرض کرو تم کسی امپلائی سے کہتے ہو تمہیں یہ ٹارگٹ پورا کرنا ہوگا، رزلٹ اس پر سٹریس بڑھے گا، پریشر بڑھے گا، اس کا انٹرسٹ کم ہو جائے گا، اور یہی بات یوں کہو اگر یہ ٹارگٹ پورا ہو جائے تو تم اپنے لیے کیا بہتر کر سکتے ہو؟ یہ سوال اسے سوچنے پر مجبور کرتا ہے، اسے اونرشپ دیتا ہے اور اس کی موٹیویشن پیدا کرتا ہے۔ دوستو ایک لمحہ خاموش ہو جائیں اور خود سے پوچھیں اگر میں لوگوں کی خواہش سمجھ کر بات کرنا شروع کر دوں تو میری زندگی میں کون سا دروازہ کھل سکتا ہے؟ یہ کتاب تمہیں ایک نیا کمیونیکیٹر بنا سکتا ہے۔ دوستو انسان کو چلانے کے لیے ہدایت کافی نہیں ہوتی، اصل طاقت یہ ہے کہ تم اس کے دل میں خود چلنے کی خواہش پیدا کر دو، اور جو انسان یہ فن سیکھ لیتا ہے وہی انسان اصل میں اثر ڈالنا جان لیتا ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 4 ہے دوسروں میں سچی دلچسپی اثر ڈالنے کی خاموش بنیاد ہے۔ لوگ تمہیں اس وقت پسند کرتے ہیں جب انہیں لگے کہ تم انہیں پسند کرتے ہو۔ یہ بات بہت سادہ لگتی ہے لیکن اسی سادگی میں زندگی بدلنے والی طاقت چھپی ہے۔ اکثر ہم یہ سوچتے ہیں لوگ ہمیں پسند کیوں نہیں کرتے، ہماری بات کیوں نہیں سنتے، ہماری موجودگی کیوں اگنور ہو جاتی ہے، لیکن ہم یہ سوال کم پوچھتے ہیں کہ کیا ہم واقعی دوسروں میں دلچسپی لیتے ہیں؟ یہاں آ کر یہ کتاب ایک خاموش مگر فیصلہ کن اصول دیتی ہے۔ انسان انہیں پسند کرتا ہے جو اس میں دلچسپی لیتا ہے۔ انسان خود کا مرکز کیوں بن جاتا ہے؟ ہر انسان کے لیے اس کی زندگی، اس کے مسائل اور اس کی خوشیاں سب سے زیادہ اہم ہوتی ہے۔
ये खुदगर्जी नहीं, ये इंसानी फितरत है। मगर राइटर कहते हैं, तुम 1 घंटे में दूसरों की दिलचस्पी लेकर उतने दोस्त बना सकते हो जितने 1 साल में खुद को इंटरेस्टिंग बनाकर भी नहीं बना सकते। ये जुमला महज बात नहीं बल्कि हकीकत है। मगर हम गलती कहाँ करते हैं? हम खुद को बोलते रहते हैं, अपनी कहानी सुनाते रहते हैं, अपनी कामयाबी, अपनी तकलीफ और अपने मशवरे, और सामने वाला सर हिलाता रहता है लेकिन दिल में हमसे दूर हो जाता है। ये किताब कहती है, जो सिर्फ बोलता है वो सुना नहीं जाता, दिलचस्पी लेता है वो याद रखा जाता है। दोस्तों, दिलचस्पी और सवाल असर का पहला दरवाजा है। जब तुम किसी की बात गौर से सुनते हो, उससे सवाल पूछते हो, उसकी बात आगे बढ़ाते हो, तो सामने वाला खुद को अहम महसूस करता है, खुलने लगता है, तुम्हें अपना समझने लगता है। ये कोई ट्रिक नहीं बल्कि सामने वाले का एहतराम है। मगर सवाल ये है, हम दिलचस्पी क्यों नहीं ले पाते? क्योंकि हम जल्दी में होते हैं, हमें बोलने की आदत होती है, हमें लगता है खामोशी कमजोरी है। लेकिन ये किताब सिखाती है कि खामोशी कमजोरी नहीं, खामोशी दूसरों को जगह देने का नाम है। एक मिसाल से समझाता हूँ। फर्ज करो, कोई तुमसे कहता है, मैं बहुत परेशान हूँ। तुम दो रास्ते इख्तियार कर सकते हो। पहला, मैं भी परेशान हूँ, मेरी जिंदगी भी मुश्किल है। मगर दूसरा, क्या बात तुम्हें सबसे ज्यादा परेशान कर रही है? दूसरा जुमला सामने वाले का दिल खोल देता है, उसका कॉन्फिडेंस बढ़ाता है और उसका ताल्लुक आपसे मजबूत करता है। ये है सच्ची दिलचस्पी। मगर सवाल ये है, हम अटेंशन क्यों चाहते हैं मगर देते नहीं? क्योंकि हम चाहते हैं हमें सुना जाए, हमें समझा जाए, लेकिन हम भूल जाते हैं कि जो इंसान दूसरों को वो देता है जो वो खुद चाहता है, वही इंसान सबसे ज्यादा पाता है। दोस्तों, असल की खामोश जड़ को भी सुन लें। असर वहां से शुरू नहीं होता जहां तुम बोलते हो, असर वहां से शुरू होता है जहां तुम सुनते हो, सामने वाले को समझते हो और उसे जगह देते हो। यही जगह दिलों को जोड़ती है। दोस्तों, एक लम्हा खामोश रहें और खुद से पूछें, क्या मैं लोगों से बात करते वक्त वाकई उनमें दिलचस्पी लेता हूँ या सिर्फ अपनी बारी का इंतजार करता हूँ? ये सवाल तुम्हें एक मुख्तलिफ इंसान बना सकता है। दोस्तों, क्योंकि दिलचस्पी दिखाने के लिए ईगो को पीछे करना पड़ता है, खुद को मरकज से हटाना पड़ता है और सामने वाले को स्टेज देना पड़ता है। ये किताब कहती है, जो इंसान खुद को पीछे हटा लेता है, वही इंसान दूसरों के दिल में जगह बनाता है। दोस्तों, सच्ची दिलचस्पी और फेक अटेंशन में फर्क भी पहचान लें। फेक अटेंशन रस्मी होता है, नजर कहीं और होती है, सवाल दिल से नहीं होते। मगर सच्ची दिलचस्पी आंखों में होती है, सवाल में होती है और खामोशी भी आरामदेह होती है। लोग फेक अटेंशन चंद लम्हों में पहचान लेते हैं, लेकिन सच्ची दिलचस्पी दिल में उतर जाती है। दोस्तों, हम गुफ्तगू को मुकाबला बना लेते हैं, हम अक्सर बात काट देते हैं, अपनी मिसाल फौरन सुना देते हैं, अपनी राय को ऊपर रखते हैं। इससे होता क्या है? सामने वाला खुद को गैर अहम समझता है, बात बंद कर देता है और दिल में फासला आ जाता है। ये किताब सिखाती है, गुफ्तगू मुकाबला नहीं, गुफ्तगू ताल्लुक बनाने का अमल है। दोस्तों, सच्ची दिलचस्पी दिखाने के 3 उसूल देते हैं राइटर। याद रखें, सुनो, जवाब देने के लिए नहीं बल्कि समझने के लिए। सवाल करो, मशवरा देने से पहले। याद रखो, छोटी बातें बड़े असर छोड़ती हैं। ये 3 चीजें तुम्हें खामोशी से हर महफिल में अहम बना देती हैं। एक आसान मिसाल से समझाता हूँ। फर्ज करो, कोई तुमसे कहता है कि मेरा बच्चा बीमार था। अक्सर लोग कहते हैं, ओहो, ठीक हो जाएगा। लेकिन सच्ची दिलचस्पी यूं दिखती है, अब कैसा है, डॉक्टर ने क्या कहा? ये सवाल याद रखने का सबूत है, दिल को छू लेता है और रिश्ता मजबूत करता है। दोस्तों, हम क्यों डरते हैं कि लोग हमें बोरिंग समझेंगे? क्योंकि हमें लगता है अगर हम कम बोलेंगे तो हम कम इंटरेस्टिंग लगेंगे। मगर ये किताब कहती है, इंसान को दिलचस्प बनाने वाली चीज उसकी बातें नहीं, उसकी तवज्जो है, और तवज्जो देता है वही दिलचस्प इंसान बनता है। दोस्तों, एक लम्हा खामोशी से खुद से पूछें, अगर मैं हर गुफ्तगू में सामने वाले को थोड़ा सा ज्यादा अहम समझ लूं तो मेरी जिंदगी कैसे बदल सकती है? ये सवाल तुम्हारे रवैये को हमेशा के लिए नर्म और ताकतवर बना सकता है। लोग तुम्हें इसलिए नहीं याद रखते कि तुमने क्या कहा, लोग तुम्हें इसलिए याद रखते हैं कि तुमने उन्हें कैसा महसूस करवाया। और जो इंसान लोगों में सच्ची दिलचस्पी लेना सीख लेता है, वही इंसान खामोशी से हर दिल में जगह बना लेता है।
दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 5 इस किताब की जान है। ये सुनने में आपको बहुत सादा लगेगा, मगर जब आप इसे डिटेल में सुनेंगे और समझेंगे तो आपको इसकी असल कीमत पता चलेगी। जी हाँ, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 5 है स्माइल, यानी कि मुस्कुराहट, जो खामोश ज़बान से दिल में उतर जाती है। दोस्तों, बगैर एक लफ्ज़ बोले असर डालने का फ़न समझें। ये बात सुनने में शायद छोटी लगे, लेकिन असर में ये पूरे बाबू पर भारी है। अगर अक्सर लोग समझते हैं असर डालने के लिए बात मजबूत होनी चाहिए, अल्फाज वज़नी होने चाहिए, आवाज़ में ताकत होनी चाहिए। लेकिन ये किताब कहती है, एक खामोश हकीकत, इंसान अल्फाज से पहले चेहरा पढ़ता है और चेहरे की सबसे ताकतवर ज़ुबान है मुस्कुराहट। मगर सवाल ये है, मुस्कुराहट इतनी ताकतवर क्यों है? क्योंकि मुस्कुराहट ख़तरा ख़त्म कर देती है, अजनबियत को तोड़ देती है और दिल में सुकून देती है। जब तुम मुस्कुराते हो, सामने वाला खुद को महसूस करता है, उसका दिफा कमज़ोर पड़ जाता है और वो तुम्हारी बात सुनने के लिए तैयार हो जाता है। राइटर कहते हैं, मुस्कुराहट वो दरवाज़ा है जो अल्फाज से पहले दिल में उतरता है। मगर हम मुस्कुराना क्यों भूल जाते हैं? क्योंकि हम ज़हनी दबाव में रहते हैं, खुद को सीरियस दिखाना चाहते हैं या समझते हैं कि मुस्कुराना तो कमज़ोरी है। मगर ये किताब कहती है, जो शख्स मुस्कुराना जानता है, वो कमज़ोर नहीं बल्कि कॉन्फिडेंट रहता है। मुस्कुराहट ताकत छीनती नहीं, ताकत बाँटती है। दोस्तों, बेमुस्कुराहट चेहरा आखिर क्या पैगाम देता है? जब तुम बगैर मुस्कुराहट से बात करते हो, सुनते हो या मौजूद होते हो, तो सामने वाला लाशऊरी तौर पर ये सोचता है कि ये शख्स नाराज़ है, या तो मगरूर है, या मुझ में दिलचस्पी नहीं रखता। ये सोच रिश्ता शुरू होने से पहले ही ख़त्म कर देती है। दोस्तों, मुस्कुराहट दिमाग पर असर क्या डालती है? साइंस कहती है, मुस्कुराने से दिमाग में खुशी के केमिकल्स निकलते हैं, स्ट्रेस कम होता है और सामने वाला भी सबकॉन्शियसली मुस्कुरा देता है। यानी मुस्कुराहट सिर्फ तुम्हें नहीं, दूसरों को भी बदल देती है। एक आसान मिसाल से समझाता हूँ। फर्ज करो, तुम किसी के ऑफिस में जाते हो। एक शख्स चेहरा सख्त, आंखें नीचे और लहजा सर्द। दूसरा शख्स हल्की सी मुस्कुराहट, आंखों में तवज्जा और नर्म लहजा। किससे बात करना आसान लगेगा? जवाब तुम खुद जानते हो। यही फर्क मुस्कुराहट पैदा करती है। दोस्तों, हम क्यों सोचते हैं कि मुस्कुराहट फेक लगेगी? क्योंकि हम दिल से नहीं मुस्कुराते, बल्कि रस्म के तौर पे करते हैं। ये किताब सिखाती है, मुस्कुराहट चेहरे से नहीं, नीयत से आती है। अगर नीयत साफ हो तो मुस्कुराहट कभी फेक नहीं लगती। दोस्तों, असर डालने की खामोश शुरुआत सीख लें। असर बहस से शुरू नहीं होता, दलील से शुरू नहीं होता। असर शुरू होता है एक नर्म चेहरे से, एक खुली मुस्कुराहट से। यही वजह है कि बड़े लोग कम बोलते हैं और ज्यादा मुस्कुराते हैं। दोस्तों, मुस्कुराहट ये नहीं कहती कि मैं खुश हूँ। मुस्कुराहट असल में कहती है, मैं तुमसे डरा हुआ नहीं, मैं तुम्हें कबूल करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए खतरा नहीं। इंसान लाशऊरी तौर पर इसी पैगाम पर खुलता या बंद होता है। दोस्तों, मुस्कुराहट इंसान के अंदर एतमाद का बटन दबा देती है। असर क्यों बाज़ औक़ात लोगों से फ़ौरन आ जाता है? तुमने देखा होगा, कुछ लोग अंदर आते हैं, बात शुरू करते हैं और माहौल नर्म हो जाता है, एनवायरनमेंट सॉफ्ट हो जाता है। ये कोई जादू नहीं, ये चेहरे की ज़ुबान है। इनके चेहरे पर तनाव नहीं, मुकाबला नहीं, बड़तरी नहीं, बस एक सादा-सा पैगाम होता है कि मैं तुम्हारे साथ लूँ। दोस्तों, सवाल ये है कि बेमुस्कुराहट लोग क्यों सख्त लगते हैं? चाहे वो ईमानदार हो, चाहे वो काबिल हो, चाहे उनकी नीयत भी साफ हो। लेकिन अगर चेहरा सख्त हो तो सामने वाला सोचता है, ये शख्स जज करेगा, ये शख्स संजीदा है या ये डिस्टेंस मेंटेन कर रहा है। ये सोच बात शुरू होने से पहले ही दीवार खड़ी कर देती है। दोस्तों, मुस्कुराहट और इज्जत नफ्स को समझें। ये एक बहुत अहम नुक्ता है। मुस्कुराहट तुम्हारी इज्जत कम नहीं करती, तुम्हें छोटा नहीं बनाती, बल्कि तुम्हारी खुद एतमादी दिखाती है, तुम्हारे अंदर के सुकून का ऐलान करती है। ये किताब कहती है, जो शख्स खुद से मुतमईन हो, वही शख्स दूसरों के लिए नर्म हो सकता है। सवाल यह है कि मुस्कुराहट कब असर नहीं करती? जब वो फेक हो, जब वो सिर्फ आपके फायदे के लिए हो या दिल के खिलाफ हो। लोग फेक मुस्कुराहट बगैर अल्फाज के पहचान लेते हैं। इसीलिए ये किताब सिखाती है, मुस्कुराने से पहले दिल को नर्म करो, चेहरा खुद मुस्कुराएगा। दोस्तों, मुश्किल हालात पे भी मुस्कुराएं, यहाँ असल इम्तिहान है। जब हालात सख्त हों, सामने वाला तल्ख हो, माहौल टेंस हो, वहाँ मुस्कुराहट कमजोर
कमज़ोर नहीं, सबसे बड़ी ताकत होती है, क्योंकि आग पर पानी डालती है, मुकाबले को मुकालमा बना देती है। दोस्तों, एक लम्हा खामोश रहें और खुद से पूछें, अगर मैं रोज़मर्रा की गुफ्तगू में थोड़ी-सी नरमी ले आऊँ, तो मेरे ताल्लुक कैसे बदल सकते हैं? ये सवाल तुम्हारी मौजूदगी को बदल सकता है। दोस्तों, मुस्कुराहट कोई डेकोरेशन नहीं, ये एक फ़ैसला है कि तुम जंग के बजाय राब्ता चुनते हो, और जो इंसान ये फ़ैसला बार-बार करता है, वही इंसान खामोशी से दिल जीत लेता है। दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 6 बहुत अहम है। जी हाँ, किसी का नाम उसके लिए सबसे प्यारी आवाज़ है। दोस्तों, नाम याद रखना छोटी बात नहीं, बल्कि बड़ी पहचान है। ये उसूल सुनते हैं, बहुत सादा लगता है, लेकिन असर में ये गैर मामूली है। हम समझते हैं असर डालने के लिए बड़ी बातें करनी पड़ती है, लेकिन ये किताब कहती है किसी इंसान के लिए उसका अपना नाम दुनिया की सबसे प्यारी आवाज़ है। और जो इंसान तुम्हारा नाम याद रखता है, सही अंदाज से पुकारता है, वो तुम्हारे दिल में बगैर इजाज़त दाखिल हो जाता है। दोस्तों, नाम इंसान के लिए इतना अहम होता क्यों है? क्योंकि नाम उसकी शनाख्त है, उसका वजूद है, उसकी अहमियत होने का इल्हाम है। दोस्तों, जब कोई तुम्हारा नाम लेता है, तो तुम लाशऊरी तौर पर सोचते हो कि ये मुझे पहचानता है, मैं इसके लिए अहम हूँ। राइटर कहते हैं, किसी का नाम भूल जाना ये कहने के बराबर है कि वो शख्स तुम्हारे लिए अहम नहीं। मगर सवाल ये है कि हम नाम क्यों भूल जाते हैं? क्योंकि हम सुनने के बजाय इम्प्रेशन बनाने में लगे होते हैं, अपनी बात सोच रहे होते हैं, या सामने वाले को बस एक चेहरा समझते हैं। लेकिन ये किताब सिखाती है, जो इंसान नाम पर तवज्जो देता है, वो इंसान पर तवज्जो नहीं देता। दोस्तों, नाम भूलने के नुकसानात भी सुन लें, जो हम नज़रअंदाज करते हैं। जब तुम किसी को गलत नाम से बुलाते हो या नाम याद नहीं रखते, तो सामने वाला मायूस होता है, खुद को अहम नहीं समझता और दिल में फैसला महसूस करता है। वो शायद कुछ ना कहे, लेकिन उसका असर खामोशी से पड़ जाता है। दोस्तों, नाम याद रखना कैसे असर बनता है? फर्ज करो, किसी मीटिंग में तुम किसी से दोबारा मिलते हो और कहते हो, अरे वाह अली, पिछली बार तुमसे बात हुई थी, वो मुझे याद है। ये एक जुमला हैरान करता है, खुशी देता है और ट्रस्ट बनाता है, क्योंकि तुमने सिर्फ बात नहीं, इंसान को भी याद रखा। एक मिसाल से समझे, दो लोग, एक सबको भाई दोस्त सर कहता है, दूसरा हर शख्स को उसके नाम से पुकारता है। कौन ज्यादा करीब लगेगा? कौन ज्यादा याद रहेगा? जो नाम लेता है। यही फर्क नाम पैदा करता है। दोस्तों, हमें क्यों लगता है कि नाम याद रखना मुश्किल है? क्योंकि हम उसे अहम नहीं समझते, उसकी प्रैक्टिस नहीं करते और जल्दी हार मान जाते हैं। लेकिन ये किताब कहती है, जो चीज़ इंसान को अहम महसूस कराए, वो कभी मामूली नहीं होती। दोस्तों, असर डालने का खामोश हथियार देख लें। नाम ईगो को खुश करता है, दिल को नरम करता है और ताल्लुक को ज़ाती बना देता है। इसीलिए बेहतरीन लीडर, बेहतरीन कम्युनिकेटर नाम को कभी नज़रअंदाज नहीं करते। दोस्तों, खुद से पूछें, मैं जिन लोगों से रोज़ मिलता हूँ, क्या मैं उनके नाम वाक़ई याद रखता हूँ? ये सवाल तुम्हारे ताल्लुकात को ज़्यादा मज़बूत बना सकता है। दोस्तों, किसी के नाम उसके लिए सिर्फ़ एक लफ्ज़ नहीं, बल्कि उसकी शनाख्त है। अब ज़रा ये समझते हैं, नाम को कैसे इस्तेमाल किया जाए, ताकि वो फ़ेक ना लगे, ज़बरदस्ती ना लगे, बल्कि कुदरती लगे। दोस्तों, नाम का असर सिर्फ़ सुनने में नहीं, अंदाज़ में होता है। एक ही नाम दो मुख्तलिफ अंदाज़ में, दो मुख्तलिफ असर छोड़ सकता है। सख्ती से, बेतवज्जो से, या फिर नरमी से और तवज्जो के साथ। जब तुम नाम लेते हो, आँखों में देखते हो, लहजे में नरमी रखते हो, तो सामने वाला महसूस करता है कि ये शख्स मुझे वाक़ई देख रहा है। ये एहसास अल्फाज से ज़्यादा गहरा होता है। मगर सवाल ये है कि नाम कब असर उल्टा कर देता है? नाम उस वक़्त असर खो देता है, जब हर जुमले में ज़बरदस्ती घटी घसीटा जाए, फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जाए या फ़ेक अंदाज़ में लिया जाए। ये किताब सिखाती है, नाम दिल से आए तो दिल तक जाता है, और अगर नीयत ना हो तो बोझ बन जाता है। मगर सवाल ये है, हम नाम लेने से आखिर कतराते क्यों हैं? क्योंकि हमें डर लगता है, कहीं गलत ना बोल दे, कहीं भूल ना जाए, कहीं ऑकवर्ड ना लगे। लेकिन ये किताब कहती है, नाम भूलने का एतराफ़ नाम बोलने से ज़्यादा बेहतर है। अगर तुम कहो, मुझे अफ़सोस है, मैं नाम भूल गया, तो ये तुम्हें छोटा नहीं बनाता, बल्कि ये तुम्हें ईमानदार दिखाता है। और ईमानदारी
ہمیشہ اعتماد بناتی ہے۔ دوستو اثر ڈالنے والوں کی خاموش عادت، اثر ڈالنے والے لوگ بڑے بڑے الفاظ نہیں ڈھونڈتے، وہ صحیح نام یاد رکھتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں انسان اس وقت بدلتا ہے جب اسے لگے کہ وہ نظر آ رہا ہے۔ دوستو انسان کو خاص محسوس کروانے کے لیے کسی تحفے کی ضرورت نہیں، اکثر بس اس کا نام صحیح انداز سے پکار دینا کافی ہوتا ہے۔ اور جو انسان یہ فن سیکھ لیتا ہے وہی انسان خاموشی سے ہر دل میں جگہ بنا لیتا ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 7 انتہائی ضروری ہے، اور مجھے لگتا ہے یہ کتاب کا سب سے اہم پوائنٹ ہے، اسے سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 7 ہے، اچھا سننے والا بنو، لوگوں کو خود بولنے کا موقع دو۔ دوستو ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں جہاں سب بولنا چاہتے ہیں مگر کوئی سننا نہیں چاہتا، اور اسی لیے لوگ سنے جانے کے بجائے لوگ ترس کھاتے ہیں۔ یہ کتاب یہاں آ کر ایک بہت سادہ لیکن انقلابی اصول دیتی ہے، جو انسان دوسروں کو بولنے دیتا ہے وہی انسان دلوں میں جگہ بناتا ہے۔ دوستو انسان بولنا آخر چاہتا کیوں ہے؟ کیونکہ بولنا ہلکا کر دیتا ہے، وجود کا احساس دلاتا ہے، اور ہم انہیں ہونے کا ثبوت مانتا ہے۔ جب کوئی تمہیں غور سے سنتا ہے تو ہم لاشعوری طور پر یہ سوچتے ہیں یہ شخص مجھے سمجھتا ہے۔ یہ احساس کانفیڈنس بناتا ہے، قربت پیدا کرتا ہے، اور تعلق کو اور گہرا کرتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ ہم سن کیوں نہیں پاتے؟ کیونکہ ہم جواب سوچ رہے ہوتے ہیں، ہم اپنی باری کا انتظار کرتے ہیں، یا اپنی کہانی سنانے کے لیے بے چین ہوتے ہیں۔ یہ کتاب کہتی ہے زیادہ تر لوگ سننے کے لیے نہیں، بولنے کے لیے خاموش ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بات آگے نہیں بڑھتی۔ دوستو اچھا سننا اصل میں ہے کیا؟ اچھا سننا یہ نہیں کہ صرف سر ہلا دینا، بیچ میں ہوں اور اچھا کہہ دینا۔ اچھا سننا یہ ہے سامنے والے کو مکمل توجہ دینا، اس کی بات بیچ میں کاٹ دینا اور اس کے احساس کو سمجھنا۔ رائٹر کہتے ہیں جو شخص پوری توجہ سے سنتا ہے وہ بولے بغیر اثر ڈال دیتا ہے۔ دوستو بولنے کا موقع کیوں اتنا قیمتی ہے؟ جب تم کسی کو بولنے دیتے ہو، اس کی بات آگے بڑھاتے ہو، تو وہ خود کو اہم سمجھتا ہے، تمہیں اپنا سمجھتا ہے، اور تم پر اعتماد کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہترین دوست، بہترین لیڈرز سب سے پہلے سننا سیکھتے ہیں۔ ایک مثال سے سمجھیں، فرض کرو کوئی تم سے کہتا ہے میرا دن بہت خراب تھا، تمہارے پاس دو راستے ہیں، پہلا میرے ساتھ بھی یہی ہوا، دوسرا کیا ہوا ذرا بتانا۔ دوسرا جملہ دروازہ کھول دیتا ہے، اعتماد بناتا ہے، تعلق کو اور گہرا کرتا ہے۔ یہی ہے بولنے کا موقع دینا۔ دوستو ہم کیوں ڈرتے ہیں کہ زیادہ سننے سے ہم بورنگ لگیں گے؟ کیونکہ ہمیں لگتا ہے بولنا ہی پرسنالٹی کا حصہ ہے اور خاموشی کمزوری ہے۔ مگر یہ کتاب کہتی ہے انسان کو دلچسپ بنانے والی چیز اس کی باتیں نہیں، اس کی توجہ ہے۔ جو توجہ دیتا ہے وہی یاد رکھتا ہے۔ اثر ڈالنے والوں کی خاموش پہچان سن لیں۔ اثر ڈالنے والے لوگ لمبی تقریریں نہیں کرتے، بلکہ وہ سوال پوچھتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں ایک اچھا سوال ہزار لفظوں سے بہتر ہے اور زیادہ طاقتور بھی۔ دوستو ایک لمحہ خاموش رہیں اور خود سے پوچھیں کیا میں بولنے کا موقع دیتا ہوں یا اپنی بات ثابت کرنے میں لگا رہتا ہوں؟ یہ سوال تمہیں ایک مختلف انسان بنا سکتا ہے۔ دوستو یاد رکھیں، لوگ تمہاری بات اس لیے نہیں مانتے کہ تم نے کیا کہا، لوگ تمہاری بات اسی لیے مانتے ہیں کہ تم نے انہیں بولنے دیا۔ اور جو انسان سننا سیکھ لیتا ہے وہی انسان خاموشی سے سب سے زیادہ اثر ڈالتا ہے۔ دوستو یہ ہماری کتاب کے 7 پوائنٹ تھے۔ اب آخر میسج پر آتے ہیں۔ دوستو اگر تم نے یہ کتاب یہاں تک سنی تو ایک بات صاف ہو جانی چاہیے، یہ کتاب تمہیں چالاک نہیں بناتی، مینوپولیٹ کرنا نہیں سکھاتی، اور نہ ہی فیک شخصیت سکھاتی ہے۔ یہ کتاب تمہیں انسان بناتی ہے۔ دوستو سب سے بڑا جو دھوکا جو ہم کھاتے ہیں، ہم زندگی میں یہ سمجھتے ہیں اگر لوگ بدل جائیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا، لیکن یہ کتاب کہتی ہے بڑی خاموشی سے ایک انقلابی بات، جو تم بدلتے ہو دنیا کا رویہ خود بخود بدل جاتا ہے۔ ہم لوگوں کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، ان کی غلطیاں نکالنا چاہتے ہیں، انہیں اپنی طرح بنانا چاہتے ہیں، لیکن یہ کتاب کہتی ہے اثر کنٹرول سے نہیں بلکہ قبولیت سے آتا ہے۔ ہم نے اس کتاب سے آخر سیکھا کیا؟ ہم نے سیکھا کہ تنقید انسان کو بند کر دیتی ہے، سچی تعریف انسان کو کھول دیتی ہے، زبردستی مزاحمت پیدا کرتی ہے، اور اختیار تعاون پیدا کرتا ہے۔ ہم نے جانا کہ مسکراہٹ لفظوں سے پہلے بولتی ہے، نام انسان کو خاص محسوس کراتا ہے، دلچسپی رشتے بناتی ہے،
और सुनना सबसे बड़ी ताकत है। ये सब छोटी बातें लगती हैं, लेकिन इन्हीं छोटी बातों से बड़ी ज़िंदगियाँ बनती हैं। दोस्तों, हम अकेले क्यों हो जाते हैं? अक्सर इसलिए नहीं कि हम बुरे हैं या हमें कुछ नहीं आता, बल्कि इसलिए हम सही साबित होने में लगे रहते हैं। हम अपने ईगो को बचाते हैं, हम सुनने के बजाय बस बोलने पे फ़ोकस करते हैं। एक किताब हमें सिखाती है, इंसान बहस जीत कर भी दिल हार सकता है, और दिल हार जाना सबसे महंगी हार होती है। दोस्तों, असर डालने का असल मतलब ये नहीं कि लोग तुमसे डरें या तुम्हारे सामने झुकें। असर डालना ये है कि लोग तुम्हारे साथ महफूज़ महसूस करें, तुम्हारे सामने खुद बन सकें और तुम पुरएतमाद करें। दोस्तों, राइटर का बहुत सादा-सा पैगाम है, लोग तुम्हारी अकल से कायल नहीं होते, लोग तुम्हारे रवैये से कायल होते हैं। दोस्तों, ये किताब आज से पहले ज़्यादा ज़रूरी क्यों है? क्योंकि आज सब बोल रहे हैं, कोई सुन नहीं रहा। आज सब जीतना चाहते हैं, कोई समझना नहीं चाहता। आज सब असर चाहते हैं, मगर बर्दाश्त नहीं चाहते। ऐसे वक़्त में ये किताब इंसान को इंसान से जोड़ने की याद दहानी है। दोस्तों, एक खामोश मगर ताकतवर फ़ैसला, अगर तुम इस किताब से सिर्फ़ एक फ़ैसला ले सको, तो वो ये है, मैं आज से लोगों को जीतने के लिए नहीं, समझने के लिए सुनूँगा। ये एक फ़ैसला तुम्हारी गुफ्तगू बदल देगा, तुम्हारे रिश्ते बदल देगा और तुम्हारी शख्सियत नर्म मगर मज़बूत बना देगा। दोस्तों, असर का आखिरी राज़ सुन लें, याद रखें, लोग तुम्हारी बात भूल जाएँगे, तुम्हारी दलील भूल जाएँगे, लेकिन तुम उन्हें क्या महसूस करवाया, ये कभी नहीं भूलेंगे, और यही एहसास असर असर डालता है। दोस्तों, अब जब ये ऑडियो ख़त्म होने वाली है, तो खुद से सवाल पूछें, क्या मैं अगली गुफ्तगू में थोड़ा-सा ज़्यादा सुन सकता हूँ, थोड़ा-सा कम जज कर सकता हूँ और थोड़ा-सा ज़्यादा एहतराम दे सकता हूँ या नहीं? अगर जवाब हाँ है, तो समझ लो ये किताब अपना काम कर गई। दोस्तों, लोगों को जीतने का सबसे खूबसूरत तरीका ये नहीं कि तुम उन्हें हरा दो, असल तरीका ये है तुम उन्हें अपना बना लो, और जो इंसान ये फ़न सीख लेता है, वही इंसान खामोशी से पूरी दुनिया पर असर डाल सकता है।